لبيك يا رسول الله، لبيك لبيك لبيك. ناظرین آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی علامہ خاتم حسین رضوی صاحب یہاں پہ تشریف لا چکے ہیں، رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک. تمام موٹر سائیکل حضرات سے گزارش ہے کہ سامنے والی گاڑی کے پیچھے تشریف لے آئیں. ناظرین ابھی آپ دیکھ رہے ہیں علامہ خاتم حسین رضوی صاحب یہاں پہ تشریف لا چکے ہیں. ناظرین ابھی ہم لوگ یہاں پہ لیلہ انٹرچینج پہ موجود تھے اور جیسا کہ کہا گیا یہاں پہ مولانا خاتم حسین رضوی صاحب کی ہم لوگ نے ویڈیو اپلوڈ کی تھی، ان کی استقبال کی جو ویڈیو ہے ہم لوگ نے اپلوڈ کر دی ہے. تو ہم نے ابھی یہاں پہ اپنا فرض نبھا دیا ہے اور ہمیں کہا جا رہا ہے کہ آپ لوگ ابھی آئیں اور پنڈ دادن خان میں ان کے جلسے کی کوریج کیجئے. تو ہماری کوشش ہے اور انشاءاللہ کوشش کے بعد ٹرائی میں یہی ہے کہ ہم لوگ وہاں پہ جائیں اور ان کے جلسے کی جو ہے وہ کوریج کریں. تو بہت مہربانی، جزاک اللہ. اور آخر میں پھر یہی ریکویسٹ اور التماس ہے کہ یہ ایک ہمارا جو پیج ہے وہ غیر سیاسی ہے اور جن لوگوں کی ہم نے پوسٹ کی ہے وہ ہم ان لوگوں کے کہنے پہ آئے ہیں. جزاک اللہ، السلام علیکم. جی